बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से शेख वज़ाइफ यूट्यूब चैनल से एक नया प्रोग्राम शुरू किया है, नया सिलसिला शुरू किया है कि अल्लाह ताला के 100 नाम हैं। एक अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है और कुछ अल्लाह ताला के सफ़ाती नाम हैं, जिसे पढ़ने से अल्लाह ताला से ख़ुसूसी ताल्लुक़ पैदा हो जाता है। आम शख्स भी अल्लाह ताला के किसी एक नाम का भी आमिल बन जाता है। इसको इसकी तादाद के बराबर पढ़ा जाता है तो वो इसका आमिल बन गया। अब वो सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला के इस नाम से जिसका वो आमिल है, जो आमिल बना है, दुनिया का हर काम ले सकता है। इसकी मुकम्मल तफसीलात मुकम्मल तरीके से आपको बताने लगी हूँ। सबसे पहले आज हम बात करते हैं कि अल्लाह ताला के एक नाम है, यह अपनी तादाद के एतबार से 19वें नंबर पर आता है। इसका मतलब है आयत खोलने वाला या फत्ताहु, ए खोलने वाले का मतलब होता है, एम का मतलब खोलने वाले तो इससे मुराद अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस है। पता है क्योंकि इसकी नज़रें अनायत से हर मुसीबत, हर आफत और हर एक गम से दूर हो जाता है। इसकी मेहरबानी से हर मुश्किल आसान हो जाती है, हर सख्ती ख़त्म हो जाती है और जो काम कहीं से नहीं बन रहे होते वो इस इसम पाक की बरकत से फ़ौरन बनना शुरू हो जाते हैं। इसकी मदद से दुश्मनों पर इंसान की फ़तह होती है, इंसान का मुक़द्दर किस्मत खुल जाता है और इंसान के लिए तमाम जितने भी रास्ते बंद होते हैं वो मुक़द्दर किस्मत के सितारे खुल जाते हैं। किसी भी चीज़ के हों, कारोबारी हों, हर एक रास्ता इस बंदे का अल्लाह ताला इस इसम पाक से बरकत से खोल देता है, क्योंकि इसका मतलब ही खोलने वाले। तो आपकी अगर किस्मत सोई हुई है, बहुत सारे लोग ये शिकवा करते हैं हमारा तो मुक़द्दर ही सोया हुआ है, हमारी तो किस्मत ही सोई हुई है, हमारे तो नसीब ही सो गए हैं। आओ आज अपनी किस्मत को जगाएं, अपने मुक़द्दर को खोलें। या इसमें पाक ऐसा है कि जो शख्स भी इसको इसकी तादाद के मुताबिक पढ़ेगा, क्योंकि ये जमाली इस्म है और आपके ऊपर ऐसा जमाल पैदा होता है, क्योंकि इसमें बात ऐसे है जैसा आप इस इसम पाक को पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला से वैसा ही आपका ताल्लुक़ मज़बूत होगा, मार्फत के दरवाज़े खुलते हैं। इसमें आज़म पढ़ने वाले को अल्लाह ताला हर लिहाज से, हर तरह से माला माल कर देता है। वो अपने रब से इसमें आज़म की बदौलत है, क्योंकि ये सारे ही इसमें आज़म हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये फ़लाँ इसमें आज़म नहीं है, फ़लाँ अल्लाह ताला के जितने भी नाम हैं वो सारे के सारे इसमें आज़म हैं। जो शख्स इसमें इस बात का इनकार करता है वो मेरे साथ आकर नाजरा कर ले। अल्लाह ताला का हर नाम ही इसमें आज़म है, वो ज़ात ही बाला तर है, इसलिए इसका हर नाम ही बड़ा नाम है। तो वो अपने रब से इसमें आज़म की बदौलत जो कुछ भी मांगता है इसको फ़ौरन पा लेता है। इसमें आज़म के सदक़े हर दुआ कबूल होती है। लोगों को जिस शख्स के हाथ में इसमें आज़म आ जाता है और पता चल जाता है कि इसमें आज़म के फ़लाँ ताकत मिलती है, फ़लाँ फ़ायदा होता है, इस इसमें आज़म के फ़लाँ फ़ायदे हैं, फ़लाँ इसके फ़लाँ काम पढ़ने से इसके बहुत सारे फ़वाइद होने वाले हैं। और जिसके हाथ में ये राज लग जाता है वो अल्लाह के इन ख़ास बंदों में शामिल हो जाता है, जिन पर अल्लाह ताला ने दीन में भी दुनिया में भी इनाम याफ्ता बनाया हुआ है। इन्हीं ना मिटने वाली रब की इज़्ज़त अता फ़रमाता है और ना ख़त्म होने वाला रिज़्क़ और दौलत है। इस बंदे को अल्लाह अता फ़रमाता है जो भी इसमें आज़म को पढ़ने वाला होता है। गोया कि इसमें आज़म हर काम की कुंजी है, चाबी है। ये जिस काम को भी चाबी लगाओगे आपका फ़ौरन काम खुलेगा, फ़ौरन काम हो जाएगा। इसलिए आप इसमें आज़म के आमिल ज़रूर बन जाएं। किसी एक नाम के ये नहीं चाहती कि आपको मैं या फत्ताहु बता रही हूँ तो आप सिर्फ इसके आमिल बने। अल्लाह ताला के 100 नाम हैं। जैसी आपकी ख्वाहिश है, मोहब्बत की है, मुक़द्दर को संवारने की है, दौलत की है, जैसी ख्वाहिश है इसके मुताबिक इस मुबारक को पढ़ें। आप इसकी बहारें खुद अपनी जान की आंखों से देखेंगे। बड़े बड़े वजीफ़े जो बड़े बड़े आमिलीन 2-2 घंटे की आपको वजीफ़े करवाने के लिए बह जाते हैं, मैं आपको चंद लम्हों का, चंद मिनटों का अमल बताऊंगी। हर काम आप जो भी आपका रुका हुआ है, जो भी आप समझते हैं इस काम के अंदर आप कोई चांस नहीं है ये होगा, तो आप इसमें आज़म पढ़कर इस काम के लिए जाएं फ़ौरन। रब के रहमत के तमाम ख़ज़ाने आपके लिए खोल दिए
جائیں گے، اس لیے آپ اسم اعظم کو ضرور پڑھیں۔ انسانوں کے لیے رشد ہدایت کے دروازے کھولنے والا یہ اسم پاک، جس کو جو شخص بھی پڑھتا ہے وہ شخص کو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل ہو جاتی ہے۔ اس لیے امام کشاری نے فرمایا تھا کہ جس شخص نے یہ جان لیا کہ اللہ تعالیٰ رزق اور رحمت کے دروازے کھولنے والا ہے، اسباب میسر کرنے والا ہے، تمام چیزوں کو درست کرنے والا ہے، تو اب وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا دل میں خیال نہ آنے دے، وہ فقط اس نے پاک کو پڑھے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک چیز اس بندے کو عطا فرماتا ہے جس کا وہ تصور کرتا ہے۔ اب دیکھیے، سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ کو کوئی بھی کام نہیں ہو رہا، آپ کسی بھی کام کے اندر کوئی رکاوٹ ہے، مشکل ہے، تو یہ اسم پاک کا ہر کام میں آسانی پیدا کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ تو آپ نے اس اسم پاک کو صبح کے وقت یا رات کے وقت میں، اس کے چند ایک طریقے بتاؤں گی، جس مقصد کے لیے آپ نے پڑھنا ہے آپ نے اس طریقے کو فالو کرنا ہے۔ اگر کوئی اسی روکی ہوئی شادی ہے، رشتے آتے ہیں یا آگے منظوری نہیں ہوتی، کسی قسم کا کوئی نہ کوئی رکاوٹ ضرور راستے میں آ جاتی ہے، اگر اس طرح کا معاملہ ہے تو اس کے لیے آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، وہ بھی بتاؤں گی۔ اگر کسی کو قید سے چاہیے وہ شخص جلد از جلد قید سے رہا ہو جائے یا دشمنوں سے نجات چاہتے ہیں، تو آپ نے اسم پاک کو پڑھنا ہے۔ یہ بھی بتاؤں گی کہ اگر کسی میدان میں آپ نے فتح حاصل کرنی ہے، طالب علم ہے، امتحان میں کامیابی حاصل کرنی ہے، تو کسی جگہ آپ کو جاب کر رہے ہیں، وہاں اپوزیشن اپنی حاصل کرنی ہے، تو آپ نے اس اسم پاک کو کتنی بار پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے۔ اگر آپ اپنے مقدر کو کھولنا چاہتے ہیں، قسمت کو کھولنا چاہتے ہیں، اپنے دل کو منور کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ نے اس اسم پاک کو کیسے پڑھنا ہے، یہ چند ایک اس کے مکمل طریقے میں آپ کو بتا رہی ہوں، تفصیل کے ساتھ سنیے گا۔ سب سے پہلے ہر کام میں آسانی پیدا کرنے کے لیے، ہر رکے ہوئے کام کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے آپ کو اس اسم پاک کو یا صبح کے وقت یا رات کو سوتے وقت 1100 بار پڑھنا ہے۔ 1100 بار انشاءاللہ، 1 یا 2 یا حج 3 دن کے عمل سے آپ کے ہر کام میں جو رکاوٹیں ہیں ایسے مٹ جائیں گی، آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ایسی رب کی غیبی مدد آج بھی ہمیں مل رہی ہے، اور کیسے اللہ تعالیٰ آپ کا کام بناتا ہے، یہ آپ اپنی جاگتی آنکھوں سے بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے اس عمل کو کم از کم 3 دن کے اندر، کوئی بھی کام ہے، وہ کاروبار آپ کے کہیں پیسے پھنسے ہوئے ہیں یا کوئی بھی آپ کا مسئلہ رکا ہوا ہے، 3 دن تک آپ 1100 بار روزانہ سونے سے پہلے پڑھیں گے، انشاءاللہ ہر رکاوٹ ختم ہو جائے گی۔ اگر 3 دن میں کچھ کام نہیں، رکاوٹیں ہو رہی تو اور کچھ رہتی ہیں، تو آپ مزید اس کو 7 دن تک کر لیں، یا حد 11 دن سے آپ کو 12 دن تک یہ پڑھنا ہوگا۔ جو خزانے مانگیں گے آپ کو ضرور ملیں گے۔ اور ہاں، اگر رکی ہوئی شادی ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو، شادی رشتہ آتا ہے یا منگنی ہو رک گئی ہے، اب کوئی آگے چانس نہیں بن رہے، اس طرح کے معاملات بنے ہوئے ہیں، تو اس نے یا والدین میں سے کوئی بھی پریشانی ہے، تو والدین کے لیے اگر خوبصورت نوجوان بیٹے اور بیٹیاں گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، رشتے آتے ہیں، تو اب لوگ بھی تانا مارتے ہیں، اتنے رشتے ان کے گھر میں آتے ہیں، ان کو کوئی پسند نہیں آتا۔ یہ مرضی کا آپ رشتہ چاہتے ہیں، مرضی کا رشتہ ہمیں مل جائے، تو پھر آپ نے اس اسم پاک کو کس طرح پڑھنا ہے، تو یہ میں آپ کو، کوئی بھی ایک شادی کے معاملے میں کوئی بھی مسئلہ ہے، تو آپ نے اس اسم پاک کو بعد از نماز عشاء آپ نے اس اسم پاک کو 1152 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ نماز عصر بعد آپ نے اس کو پڑھنا ہے، 1152 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ 11 منٹ لگتے ہیں ایک تسبیح کرتے ہوئے، آپ کا 1 منٹ لگتا ہے 21 بار پڑھتے ہوئے یا فتاحو یا فتاحو، صرف آپ کے 11 سے 11 منٹ یہ عمل کرنا ہے، آپ کی ہر رکاوٹ کو دور کر دے گا، ہر پریشانی کو دور کر دے گا۔ اس لیے آپ اس کو نماز عصر کے بعد، وہ لڑکی بھی پڑھ سکتی ہے، لڑکا بھی پڑھ سکتا ہے، والدین بھی پڑھ سکتے ہیں، گھر میں سے کوئی بھی والدین میں سے یا بچے میں سے جس کی شادی میں مسئلہ ہے، کوئی بھی پڑھے گا، انشاءاللہ 7 دن سے 8واں دن نہیں گزرے گا، ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ہاں، اگر
قیل سے خلاصی چاہتے ہیں تو کوئی بھی دشمن ہے آپ کے اوپر غلط مقدمہ کیا ہوا ہے تو آپ نے 21,000 مرتبہ، یہ چند لوگ مل کر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، 21,000 مرتبہ روزانہ 7 دن تک آپ نے اس اسم مبارک کو پڑھنا ہے۔ آپ کی تعداد جتنی بھی چاہیں آپ کر سکتے ہیں، 21,000 مرتبہ آپ نے 7 دن تک یا چند لوگوں میں بٹھا کر یہ پڑھنا ہے۔ تو قید کے اندر اس کو بتا دیں، وہ پڑھ لیں، انشاءاللہ اس کی قید کے تالے کھل جائیں گے، یا فتح مطلب ہی کھولنے والا ہے۔ اسی طرح کوئی بھی بچہ امتحان میں فتح چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ جب بھی وہ اپنے کام کے اپنے شعبے میں جائے تو امتحان کے لیے جائے تو 279 مرتبہ یعنی کہ ایک کم 90 مرتبہ اس کو پڑھ کر جائے۔ جس کام کو ہاتھ لگائے گا اسی کے اندر اس کو فتح اور نصرت ملے گی۔ عمل نہایت قیمتی بتا رہی ہوں، اب آپ سب کا حق بنتا ہے کہ کمنٹ کے اندر آپ کوئی بھی دعائیں کلمات یا کم از کم درود پاک ضرور لکھیں۔ جو بھی آپ کا درود پاک پڑھے گا اس کو ضرور بذر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے شروع کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی لکھا کرے اور